मेरे अब्बा जिस बंगले पर काम करते थे, उस बंगले की मालकन ने जब से मुझे देखा था, तब से वो मेरे पीछे पड़ गई थी। वो कहती थी कि तुम भी मेरे बंगले पर काम करो, मैं तुम्हें बहुत से पैसे दूंगी। मगर मेरी माँ मुझे उस औरत के बंगले पर काम ना करने देती। एक दिन वो औरत हमारे घर आई और मुझे एक फिल्म और कुछ कागज दे गई। मैंने वो अपनी अलमारी में रख दिए। कुछ दिन गुजरे तो वो औरत फोत हो गई। मुझे बड़ी हैरत हुई। मैंने अलमारी से वो फिल्म निकाली और जैसे ही उसे चलाकर देखा तो मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा। मैं भागती हुई उस औरत की कब्र पर गई और उसे वहां से। मेरा नाम पाकीज़ा है। मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी। औलाद सबको प्यारी होती है, मगर मेरे माँ बाप ने मुझे कांच की गुड़िया बना दिया था। जरा सी खरोश भी नहीं आने देते थे। मुझे याद है, जब एक बार मुझे बहुत तेज बुखार था तो अम्मा अब्बा सारी रात मेरे लिए रोते रहे और दुआएं मांगते रहे। बाहर बहुत तेज आंधी चल रही थी, पर अब्बा किसी न किसी तरह मुझे उठाकर डॉक्टर के पास लेकर गए थे। यहाँ तक कि मेरे अब्बा के पैरों में मौजूद जूता टूट गया था। मैंने जब से होश संभाला था, हमारे घर के हालात बहुत खराब थे। अब्बा को नौकरी से भी निकाल दिया गया था, क्योंकि अब्बा मेरे बुखार की वजह से कई दिन काम पर ना जा सके थे। घर में फाके शुरू हो चुके थे। अम्मा अब्बा खुद भूखे रह लेते थे, मगर मुझे कभी भूखा सोने नहीं दिया था। मुझे अम्मा अब्बा पर बहुत प्यार आता कि उनको अपनी नहीं, बस मेरी फिक्र है। मैंने कहा, अब्बा, जिस तरह आपके लिए मुझसे बढ़कर कुछ नहीं, इसी तरह मुझे भी दुनिया में आपसे ज्यादा कोई अजीज नहीं। अब्बा ने मुस्कुराकर मुझे देखा। कहने लगे, बेटियां कितनी प्यारी होती हैं। मैंने अब्बा से कहा, अब्बा, आपको पता है, मैं तो स्कूल में भी सबसे कहती हूँ, अल्लाह ताला सबको मेरे जैसे अब्बा दे, जो मेरे लिए मेरा सब कुछ है। तो अब्बा ने मेरा माथा चूम लिया और अम्मा कहने लगी, हाँ हाँ, माँ तो तुम्हारी दुश्मन है, जिसका जिक्र करना भी तुम पसंद नहीं करती। तब हम बाप बेटी हंसने लग जाते और अम्मा नाराज हो जाती। फिर हम दोनों मिलकर अम्मा को मनाते। यूं ही जिंदगी बहुत खूबसूरत गुजर रही थी। 7वीं जमात में मैं पढ़ रही थी जब अब्बा कुछ परेशान से घर आए थे और सीधा अपने कमरे में चले गए, और अम्मा भी काम छोड़कर अब्बा के पीछे चली गईं। मुझसे भी रहा ना गया, मैं भी अब्बा के पास चली गई। अब्बा अम्मा से कह रहे थे कि शुमाइला वापस आ चुकी है। आज मेरी उससे मुलाकात हुई थी। और फिर अब्बा बात करते करते रुक गए, क्योंकि अब्बा ने मुझे खड़े देख लिया था। और फिर कहने लगे, मुझे नौकरी नहीं मिल रही थी, इसलिए मजबूरी में मैंने एक बंगले पर ड्राइवर की जॉब कर ली है, और बंगले का मालिक शुमाइला का चचा है। और मैं ये नहीं जानता था, वरना कभी ये नौकरी ना करता। अम्मा ने कहा, फिर क्या हुआ, हमें तो पैसों की जरूरत थी, तुम क्यों फिक्र करते हो। तब अब्बा चुप हो गए। और जब मैंने अम्मा से पूछा, अम्मा, ये शुमाइला कौन है, तो अम्मा ने कहा कि एक अमीर बाप की बेटी है। 10-11 साल पहले ये मुल्क छोड़कर चली गई थी। तुम्हारा बाप पहले उसके पास ड्राइवर हुआ करता था। तो मैंने अम्मा से कहा, इसमें परेशान होने वाली क्या बात है। तब अम्मा ने कहा कि तुम्हारे अब्बा ने शुमाइला से कर्ज लिया था, इसलिए अब उनको डर है कहीं शुमाइला मांग ना ले। और मैं अम्मा की बात सुनकर चुप हो गई। अब्बा मैडम शुमाइला के घर जाने लगे थे और वो उनके ड्राइवर थे। मैडम शुमाइला एक बार अब्बा के साथ हमारे घर आई थीं। जब उन्होंने मुझे देखा तो बहुत खुश हुई और अब्बा से कहा कि तुम इसे बंगले पर काम के लिए ले आया करो। मगर मेरी अम्मा ने मुझे कमरे में छुपा दिया और कहा कि हम अपनी बेटी से काम नहीं करवाना चाहते। मैडम शुमाइला वापस चली गई, मगर अब वो अब्बा के हाथ मेरे लिए बहुत से गिफ्ट भेजा करती। अम्मा कहती कि आप इस औरत से ये सब कुछ ना लिया करें। तब अब्बा कहते, वो अपनी खुशी से पाकीज़ा के लिए सब कुछ देती है। दिन यूं ही गुजरते चले गए। जब एक दिन अब्बा ने कहा कि मेरी बेटी की सालगिरह आ रही है, इस बार मैं अपनी बेटी की सालगिरह बड़ी धूमधाम से करना चाहता हूँ। तब मैं 14 साल की थी और अम्मा ने मेरी सहेलियों को भी मेरी सालगिरह पर बुलाया था। जब मैं केक काटने लगी तो अचानक मैडम शुमाइला हमारे घर में दाखिल हुई और अब्बा से कहने लगी, क्या बात है, मुझे बुलाया भी नहीं और इतनी खुशियां मनाई जा रही हैं। तब अब्बा ने कहा, ऐसी कोई बात नहीं है, हमने तो किसी को नहीं बुलाया। वो औरत मुझसे मिलने लगी और फिर एक घड़ी मुझे गिफ्ट में दी। वो बहुत अच्छी औरत थी और कुछ देर बैठने के बाद चली गई। अम्मा ने मुझसे वो घड़ी ले ली। कहने लगी,
کہ کوई ज़रूरत नहीं है इस औरत से कुछ लेने की। मुझे अम्मा की ये बात कुछ अच्छी ना लगी। मैडम शुमाइला अब अक्सर हमारे घर आने लगी। मैंने एक दिन उनसे कहा, आप हमारे घर ना आया करें, मुझे अच्छा नहीं लगता, आप मुझे इतने महंगे महंगे गिफ्ट देती हैं। तब वो कहने लगी, एक दिन तुम इन सब की कीमत अदा कर देना। और तब अम्मा ने उसकी ये बात सुन ली थी। अम्मा ने कहा, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, हमसे सब कुछ तो छीन लिया है, अब मेरी बेटी भी लेना चाहती हो। आज के बाद हमारे घर मत आना, वरना अच्छा नहीं होगा। और फिर वो चली गई। उस औरत के माथे पर ना तो कोई बल था और ना ही कोई शर्मिंदगी, पर आंखों में आंसू आ गए थे जिनको वो बार बार साफ कर रही थी। मैं अब कॉलेज जाने लगी थी और अब्बा मुझे खुद छोड़ने और लेने आते। एक रोज एक लड़की से मेरा झगड़ा हो गया और प्रिंसिपल तक बात जा पहुंची। उन्होंने उसे कुछ नहीं कहा क्योंकि वो अमीर बाप की बेटी थी, पर मुझे बहुत डांटा और अब्बा को भी कॉल कर दी। पर अब्बा की बजाय मैडम शुमाइला आ गई, जिनको देखते ही हमारी प्रिंसिपल भी खड़ी हो गई थी। और प्रिंसिपल ने कहा कि हम नहीं जानते थे कि आप इस लड़की को जानती हैं। और तब मैडम शुमाइला ने प्रिंसिपल को अच्छी खासी सुनाई और उन लड़कियों ने भी मुझसे माफी मांगी। उसके बाद मालकन मुझे अपने घर लेकर आ गई। कहने लगी, आज मैं तुम्हें अपना घर दिखाती हूँ। उनका घर बहुत बड़ा था। मालकन ने मुझे पूरा घर दिखाया और फिर अपने कमरे में ले आई। मैं सब कुछ देखकर दंग रह गई थी। और फिर मालकन ने मुझे एक खूबसूरत सूट दिया था। कहने लगी, ये मैंने अपनी बेटी के लिए लेकर रखा था, सोचा जब उसकी शादी होगी तब उससे कहूंगी ये सूट पहने, पर मेरे पास इतना वक्त नहीं कि मैं उसे ये सूट दे सकूं, इसलिए तुम्हें दे रही हूँ। जब तुम्हारी शादी हो तो तुम इस सूट को पहनना। मैं वो जोड़ा लेना नहीं चाहती थी, वो बहुत कीमती लिबास था, पर उन्होंने जबरदस्ती मुझे थमा दिया था। और फिर अब्बा को कहा मुझे घर छोड़ आए। और मैं अब्बा से पूछने लगी, जब प्रिंसिपल ने आपको कॉल की तो आप क्यों नहीं आए? तब अब्बा ने कहा, मैं आना चाहता था, पर मालकन ने कहा वो ऐसे लोगों को सीधा करना जानती हैं, आज एक बार सीधा कर दिया है तो वो दोबारा कभी तुम्हें कुछ नहीं कहेंगी। जब घर पहुंची तो अम्मा ने मुझे खा जाने वाली नजरों से देखा और अम्मा ने वो जोड़ा लेकर फेंक दिया था, पर अब्बा ने वो जोड़ा उठा लिया और उसको देखने लगे थे। अम्मा ने कहा, वो औरत तुम्हें मुझसे छीन लेगी, आज अपने घर ले गई है, कल को इस मुल्क से भी बाहर ले जाएगी और मेरे पास क्या बचेगा? मैं तो जीते जी मर जाऊंगी। मैंने अम्मा से कहा कि क्या हो गया है अम्मा? वो बस आज कॉलेज आई थी, कुछ मसला हो गया था और आप मेरे लिए सबसे बढ़कर हैं। आप कहती हैं तो मैं कभी उनसे नहीं मिलूंगी। अम्मा मुझे अपने सीने से लगाकर कहने लगी, मेरी बेटी, मुझे कभी छोड़कर मत जाना, मैं मर जाऊंगी। वक्त गुजरता गया, मैंने मालकन से मिलना छोड़ दिया। जब एक दिन अब्बा खुद मुझे मालकन के पास ले गए, मैंने कहा, अब्बा, अगर अम्मा को पता चल गया तो हम दोनों को घर में दाखिल नहीं होने देंगी। तो अब्बा ने कहा, बेटी डरो मत, तुम्हारा बाप तुम्हारे साथ है। मालकिन की तबीयत ठीक नहीं है, वो तुमसे मिलना चाहती हैं। और जब मैं उनके कमरे में गई तो वो वाकई में बीमार थीं। उनके पास एक लड़का बैठा हुआ था जो डॉक्टर था। मालकिन शुमाइला ने मुझे देखा तो मुस्कुराई और उस लड़के से कहने लगी, ये पाकीज़ा है। और फिर मुझे कहने लगी, पाकीज़ा, इस लड़के का नाम अरसलान है। मैं थोड़ी देर वहाँ बैठी और फिर वापस अपने घर आ गई। कुछ दिनों बाद अरसलान ने हमारे घर रिश्ता भेज दिया। उसकी माँ जिंदा नहीं थी, बस बाप था। वो मैडम शुमाइला की कजन का बेटा था। मुझे भी वो अच्छा लगने लगा था, पर अब्बा ने सोचने की मोहलत मांगी थी। फिर अब्बा ने मुझसे पूछा अरसलान के बारे में, तो मैंने कहा, अब्बा, रिश्ता आप जहाँ भी करेंगे मुझे मंजूर है, पर मेरी एक शर्त है, मेरी जिससे भी शादी होगी वो लड़का मेरे साथ इस घर में रहेगा, वरना मुझे अरसलान भी कबूल नहीं। अरसलान के वालिद ने भी मेरी इस बात पर गुस्सा किया था। एक दिन अरसलान ने मुझे फोन किया और कहा कि मैं ऐसे ना करूं, लोग क्या कहेंगे, मैं अपना घर छोड़कर तुम्हारे घर कैसे रहूंगा। मैंने उसे कोई जवाब दिए बगैर ही फोन बंद कर दिया। मेरी कॉलेज की पढ़ाई खत्म होने वाली थी जब मोहल्ले से मेरे लिए एक और रिश्ता आ गया और उनके सामने भी मैंने वही शर्त रख दी और वो लोग मान गए। पर पता नहीं क्यों मेरे दिल को खुशी नहीं हो रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे मैंने कुछ गलत कर दिया हो। अम्मा ने कहा, माना, मेरा मैडम शुमाइला से लाख इख्तलाफ सही, पर अरसलान उसका भांजा मुझे बहुत पसंद आया है।
میں نے اس کی آنکھوں میں اپنی بیٹی کے لیے محبت دیکھی ہے، اور جتنے ادب سے وہ ہمیں ملتا ہے، ایسے لڑکے بہت نیک اور اچھے ہوتے ہیں۔ ابا نے بھی ابھی تک کسی کو میرے رشتے کے لیے ہاں نہیں کی تھی۔ ابا کہتے تھے میں محلے میں اپنی بیٹی کی شادی نہیں کر سکتا، مجھے وہ لوگ لالچی لگتے ہیں۔ ایک روز مالکن شمائلہ ہمارے گھر آئیں، مجھ سے ملی اور بہت سی باتیں کی۔ جب جانے لگی تو مجھے ایک فلم اور کچھ کاغذ دے گئیں اور کہا کہ میرے جانے کے بعد اسے لازمی دیکھنا۔ جب وہ چلی گئیں تو میں نے اماں کے ڈر سے وہ فلم اور کاغذ الماری میں چھپا دیے تاکہ ان کو پتہ نہ چلے۔ کچھ دن بعد مجھے پتہ چلا کہ میڈم شمائلہ کی موت ہو گئی ہے۔ میں نے انہیں اپنے سامنے دیکھا تھا، ان کے ساتھ وقت گزارا تھا۔ مجھے مزید حیرت ہوئی جب مالکن جاتے جاتے اپنی ساری جائیداد میرے نام کر گئیں۔ اب میں مالکن بن گئی تھی۔ جب ایک دن میرا دل کیا کہ میں وہ فلم دیکھوں جو وہ مجھے دے کر گئی تھی، میں نے جیسے ہی وہ فلم ٹی وی پر لگا کر آن کی، مجھ پر تو قیامت ٹوٹ پڑی۔ یہ جان کر کہ مالکن نے ساری جائیداد میرے نام کیوں کی تھی، میں یہ سب کچھ دیکھ کر بہت حیران ہوئی تھی۔ میں بھاگتی ہوئی ابا کے پاس گئی۔ میں نے ابا سے پوچھا یہ سب کیا ہے؟ میرے ہاتھ میں کاغذات دیکھ کر ابا بھی پریشان ہو چکے تھے اور اماں کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ چکا تھا۔ میں نے ابا سے کہا آپ نے مجھے کبھی نہیں بتایا سچائی کیا ہے، میں کون ہوں، میری پہچان کیا ہے؟ تب ابا نے کہا تم صرف ہماری بیٹی ہو۔ تب میں نے انہیں وہ ویڈیو دکھائی اور کہا کہ میڈم اس ویڈیو میں کیا کہہ رہی ہیں، کیا یہ جھوٹ ہے؟ نہیں ابا، ان کی کوئی بات جھوٹ نہیں ہے۔ پاکیزہ نام رکھ لینے سے میں کبھی پاک نہیں بن سکتی۔ تب ابا نے کہا جب اس دنیا میں کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے وہ ناپاک نہیں ہوتا، یہ معاشرہ، یہ فطرت طے کرتی ہے اس کا وجود کیا ہے۔ تم ہماری بیٹی ہو، ہم نے تمہیں پالا ہے، کیا یہ تمہارے لیے اہم نہیں؟ میں روتی ہوئی وہیں زمین پر بیٹھ گئی۔ اماں نے آگے بڑھ کر مجھے اٹھانا چاہا پر میں ابا کو دیکھ رہی تھی جن کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ میں نے ابا سے کہا مجھے سچائی جاننی ہے، آخر میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ تب ابا سچائی بتانے سے گریز کر رہے تھے، پر مجھے لگتا ابھی بھی شاید ابا سچ بتا دیں گے تو ہو سکتا ہے جو مالکہ نے اس ویڈیو میں ریکارڈ کر کے مجھے دیا ہے وہ سب جھوٹ ہو، ایک مذاق ہو۔ پھر میرے مجبور کرنے پر ابا نے سچائی بتانا شروع کی۔ وہ کہنے لگے میرا دوست جمال اور میں ایک کالج میں پڑھتے تھے، ہمارا آخری سال چل رہا تھا جب مالکن شمائلہ نے جمال سے کہا کہ وہ اس سے محبت کرتی ہیں، اس کے بغیر رہ نہیں سکتی، وہ اس سے شادی کرنا چاہتی تھیں۔ پر جمال نے کہا کہ وہ اس سے محبت تو کرتا ہے پر وہ شادی نہیں کر سکتا کیونکہ وہ ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتا ہے اور کبھی بھی امیر اور غریب کے درمیان محبت نہیں ہو سکتی، اور تمہارا باپ تو مجھے راتوں رات ایسا غائب کرے گا کہ تمہیں کبھی میری لاش بھی نہیں ملے گی۔ اس کے بعد وہ شمائلہ سے دور رہتا تھا۔ پھر ایک دن جب شمائلہ کے باپ کو یہ سب پتا چلا تو اس نے جمال کو جان سے مارنے کی دھمکی دے ڈالی اور کہا کہ تم نے میری بیٹی کو پھنسایا ہے۔ تب جمال کو بھی غصہ آ گیا اور وہ مجھے کہتا امجد اگر میری بہن نہ ہوتی تو میں شمائلہ سے ضرور شادی کر لیتا، مجھے ڈر ہے کہ شمائلہ کا باپ میری بہن کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ مجھ سے اپنے دوست کی یہ حالت دیکھی نہیں جاتی تھی۔ پھر ایک دن میں نے جمال کے گھر اپنا رشتہ بھیج دیا اور ہماری دوستی رشتہ داری میں بدل گئی۔ ہم دونوں بہت خوش تھے، اچھی زندگی گزار رہے تھے۔ پھر اچانک جمال کہاں گیا کسی کو کچھ معلوم نہیں تھا۔ میں دن رات اس کو تلاش کرتا رہا پر وہ مجھے نہیں ملا۔ اس کی بہن جو میری بیوی تھی وہ بھی اپنے بھائی کے لیے پریشان تھی۔ جمال ہنستا مسکراتا ایسے غائب ہوا کہ 3 سال تک وہ مجھے نہیں ملا، اور پھر ایک روز رات کے 2 بجے گھر آیا تھا۔ وہ چھپتا پھر رہا تھا۔ میں اسے اتنے سالوں بعد دیکھ کر بہت خوش تھا۔ میں نے کہا تم کہاں تھے اور ایسے کیوں چھپتے پھرتے ہو؟ مجھ سے بھی کوئی رابطہ نہیں کیا، ہم سب کتنے پریشان تھے۔ میں اپنے دوست جمال پر غصہ ہو رہا تھا۔ وہ مجھ سے کہنے لگا کہ میں نے شمائلہ سے شادی کر لی ہے اور ہم پچھلے 3 سال سے ایسے چھپتے پھر رہے ہیں۔ شمائلہ کا باپ ہمیں جینے نہیں دے رہا اور آج میں تمہارے پاس مدد کے لیے آیا ہوں۔ مجھے کچھ پیسے چاہیے تھے اور میں نے کہا ہاں ہاں کیوں نہیں، تم یہیں بیٹھو۔ وہ اپنی بہن سے باتیں کر رہا تھا اور جمال یہ جان کر بہت خوش ہوا تھا کہ وہ ماموں بننے والا ہے۔ میں نے جو اپنی دکان لینے کے لیے پیسے جمع کیے تھے وہ اپنے دوست کو دے دیے، پر تبھی کچھ لوگوں نے ہمارے گھر آ کر جمال کو مار دیا۔
آخری وقت وہ ہاتھ کے اشارے سے اپنی بہن یعنی میری بیوی کی طرف اشارہ کر رہا تھا اور تبھی جمال نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آنکھیں بند کر لیں۔ میں نے جب اپنی بیوی کو دیکھا مجھے لگا تھا کہ اس کے ہاتھوں پر اس کے بھائی کا خون ہے، پر ایک گولی میری بیوی کو بھی چھو کر گزری تھی۔ پورا محلہ اکٹھا ہو چکا تھا۔ میں اپنی بیوی کو لے کر بھاگا اور پھر ڈاکٹر نے بتایا کہ میرا ہونے والا بچہ بھی مر چکا ہے اور اب کبھی میری بیوی ماں نہیں بن سکتی، پر اس کی جان بچ گئی تھی۔ میں نے اس دن بہت کچھ کھو دیا تھا۔ ادھر شمائلہ کو اس کے باپ نے ڈھونڈ نکالا تھا۔ جمال مر چکا تھا پر میری بیوی بچ چکی تھی۔ وہ لوگ مجھے بھی مار دیتے اگر میں وہاں سے پیسے لینے اندر کمرے میں نہ جاتا۔ اور پھر اس دن ہسپتال سے میں اپنی بیوی کو لے کر نکل پڑا، پر میری بیوی نے کہا اسے شمائلہ سے ملنا ہے۔ میں نے کہا پاگل ہو گئی ہو، وہ لوگ ہمیں مار دیں گے، ہمیں پاگل کتوں کی طرح تلاش کر رہے ہوں گے۔ پر میری بیوی نے ضد کی اور کہا اسے ہر حال میں شمائلہ کے پاس جانا ہے۔ شمائلہ ماں بننے والی ہے اور اس کی کوکھ میں میرے بھائی کا بچہ ہے۔ میں یہ سب سن کر حیران تھا۔ میں نے کہا ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے جمال نے نہیں بتایا۔ تو وہ کہنے لگی مجھے بھائی نے مرنے سے پہلے بتا دیا تھا اور کہا تھا کہ میرے بچے کا خیال رکھنا، اور جب ہم شمائلہ کے گھر پہنچے تو ان لوگوں نے ہمیں پکڑ لیا۔ میری بیوی کے زخم ابھی تازہ تھے۔ مجھ پر ایک کے بعد ایک قیامت ٹوٹ رہی تھی۔ شمائلہ نے اپنے باپ سے کہا اگر آپ مجھے زندہ دیکھنے چاہتے ہیں تو ان لوگوں کو چھوڑ دیں، ورنہ میں خود کو ختم کر لوں گی۔ اور اس کے باپ نے ہمیں چھوڑ دیا تھا۔ شمائلہ ہم سے ملی، اس کی حالت بہت خراب تھی۔ اس نے کہا یہ لوگ میرے بچے، میری محبت کو مار دینا چاہتے ہیں۔ یہ جمال کی نشانی ہے اور میں اپنے بچے کو کھونا نہیں چاہتی۔ بس کچھ دن کا انتظار ہے۔ میرا باپ اس بچے کو پیدا ہوتے ہی مار دے گا، پر اگر تم لوگ میری مدد کرو تو یہ بچہ تم لوگ سنبھال لینا۔ میں کبھی تم لوگوں سے اپنا بچہ واپس نہیں لوں گی۔ میں چاہتی ہوں یہ بچہ زندہ رہے اور کبھی میرا باپ یا اس کے گنڈے اس بچے تک نہ پہنچ سکیں۔ شمائلہ سے مل کر ہم واپس آ گئے اور میں شمائلہ کے کہنے پر اسی ہسپتال میں دن رات گزارتا، کیونکہ مجھے مردہ بچے کا انتظار تھا۔ کسی بھی طرح کر کے ڈاکٹر کو اپنے ساتھ ملایا اور قسمت نے ہمارا ساتھ دیا۔ کسی اور ہسپتال سے مردہ بچہ اٹھایا اور شمائلہ کی ڈلیوری کے بعد وہ بچہ اس کے والد کو دے دیا کہ بچہ مردہ پیدا ہوا ہے، اور وہ ایک شیطان تھا جس کے لیے کسی کی بھی جان کوئی قیمت نہیں رکھتی تھی۔ اسے بس اپنی بیٹی چاہیے تھی، اور شمائلہ نے اپنی پیدا ہونے والی بچی ہمیں سونپ دی اور کہنے لگی میں قصوروار ہوں، میں محبت کے ہاتھوں مجبور ہو گئی تھی، میری وجہ سے جمال کی جان چلی گئی، میں تم لوگوں کی مجرم ہوں، مجھے معاف کر دینا۔ اور ہم بچی کو لے کر دوسرے شہر آ گئے۔ میری بیوی اس بچی کو سینے سے لگا کر رو رہی تھی۔ اس کی ممتا کو قرار آ گیا تھا۔ وہ اس کے بھائی جمال کی بیٹی تھی۔ شمائلہ ملک سے باہر چلی گئی۔ اس نے اپنے باپ سے ضد لگا لی تھی کہ وہ اب کبھی شادی نہیں کرے گی۔ اس کا باپ کہتا رہا پر وہ نہیں مانی، اور پھر کچھ عرصے بعد اس کے باپ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ وہ تب بھی نہیں آئی تھی، وہ جینا نہیں چاہتی تھی، پر ایک وقت آیا وہ واپس آ گئی۔ جب میں شمائلہ کے چچا کے ہاں ڈرائیور کی نوکری کرتا تھا، مجھے نہیں پتا تھا وہ لوگ اس شہر واپس آ چکے ہیں، اور شمائلہ اس لیے واپس آئی کیونکہ اسے بلڈ کینسر تھا۔ جب وہ مجھ سے ملی تو مجھے لگا وہ اپنی بیٹی کو واپس مانگ لے گی، پر اس نے مجھ سے کہا اسے بس کچھ پل چاہیے، وہ اپنی بیٹی سے ملنا چاہتی ہے، اس کی آواز کو سننا چاہتی ہے، اسے جی بھر کر دیکھنا چاہتی ہے۔ اور میں مجبور ہو گیا کیونکہ وہ اپنا آخری وقت اپنی بیٹی کے ساتھ، اپنے جمال کی نشانی کے ساتھ گزارنا چاہتی تھی۔ تمہاری ماں کو مالکن اس لیے پسند نہیں کرتی تھی کہ اس کی وجہ سے اس کے بھائی کی جان گئی تھی، جس کو تم نے ساری عمر ماں سمجھا۔ یہ تمہارے باپ کی بہن ہے، تمہاری سکی پھپھو ہے۔ جب تم چند گھنٹوں کی تھی ہم نے تمہیں پالا، اپنا نام دیا تھا، ہم تو بھول چکے تھے تمہیں جنم کسی اور نے دیا ہے، اور تمہاری سکی ماں کی خواہش تھی تم ارسلان سے شادی کر لو۔ وہ شمائلہ کی کزن کا بیٹا ہے جس کو وہ اپنا بھانجا کہتی تھی، اور جو سوٹ شمائلہ نے تمہیں دیا تھا وہ ارسلان نے دیا تھا اپنی پہلی کمائی سے، پر اس جوڑے کو کبھی شمائلہ پہن نہیں سکی۔ ہم تمہارے ماں باپ ہیں پاکیزہ بیٹی، اب تمہاری پہچان ہمارے نام سے ہے، اور تم سے کس نے کہہ دیا تم ناجائز اولاد ہو؟ میں اپنے دوست جمال کو اچھے سے جانتا ہوں، جس شخص سے محبت کرتے ہوئے کبھی شمائلہ سے ہاتھ نہیں ملایا تھا، وہ کیسے اپنی محبت سے ناجائز تعلق قائم کر سکتا تھا؟ تمہاری ماں نے تمہیں بچانے کی خاطر کبھی کسی کو نہیں بتایا،
اگر بتا دیتی تو اس کے خاندان والے بھی تمہیں نہ چھوڑتے، پر اب ساری جائیداد تمہارے نام ہو جانے کی وجہ سے وہ لوگ تمہیں ضرور نقصان پہنچائیں گے۔ بہتر ہے کہ تم ارسلان سے شادی کر لو، پھر کبھی کوئی تمہیں چھو نہیں سکے گا، کیونکہ ارسلان کے باپ کے آگے کسی کے کھڑے ہونے کو کوئی اوقات نہیں ہے۔ میرے ابا سب کچھ بتا کر چلے گئے اور میں وہیں کی وہیں بیٹھی رہ گئی۔ میں کیا سمجھتی رہی اور سچائی کیا نکلی، پر ایک دکھ نے میرے دل کے کئی ٹکڑے کر دیے تھے۔ میرے سکے ماں باپ کے ساتھ بہت ظلم ہوا تھا، جنہوں نے محبت کی اور ان لوگوں نے امیری غریبی کے فرق کو لے کر ان کو الگ کر دیا۔ کاش کبھی محبت دولت کے آگے نہ ہارتی۔ خیر، مجھے اپنے ابا کی باتوں پر یقین تھا، پر میرے ابا اور اماں نے بہت کچھ کھو دیا تھا۔ میں نے ان کے کہنے پر وہی جوڑا پہنا اور ارسلان سے شادی کر لی، کیونکہ میرے ماں باپ اور میری سکی ماں کی بھی یہی خواہش تھی۔ اب میں ہر روز اپنے سکے ماں باپ کی قبر پر جاتی ہوں اور آسمان کی طرف دیکھ کر مسکراتی ہوں، کیونکہ مجھے لگتا ہے میرے اصل ماں باپ بھی مجھے دیکھ کر مسکرا رہے ہوں گے۔ ارسلان بھی میری ساری حقیقت جانتے تھے، وہ مجھ سے پیار کرتے تھے، تبھی انہوں نے مجھ سے شادی کی، اور آج میں ارسلان کے ساتھ ہنسی خوشی رہ رہی ہوں۔